اللهم صل على محمد وآل محمد برائے خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات سورہ فاتحہ برائے شہیدان کربلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين باري الخلائق أجمعين فاطر السماوات والأرضين والصلاة والسلام على اشرف الاولين والاخرين خاتم النبيين شفيع المذنبين ابي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المظلومين المعصومين ولعنة الله الدائمة الباقية وعلى أعدائهم وقتلتهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعده فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا تمام تر تعریفیں اور تمام حمد و ثنا اس خلاق عالم کے لیے ہے جو عالمین کا رب ہے, ہم سب کا پالنے والا ہے, اور ہم اس فرش عذاب پہ اس پروردگار عالم کا شکر ادا کرتے ہیں کہ معبود تیرا فضل و کرم ہے کہ تو نے ہمیں دامن محمد و آل محمد سے منسلک کر دیا, اور اس فرش عذاب کے صدقے میں ہم سب کو توفیق عطا فرمانا بارالہ کہ ہم آئمہ معصومین کے نقش قدم پہ چل سکیں, ان کی پیروی کر سکیں. عزاداری رسم نہیں عبادت ہے, اس عنوان کے تحت آج چھٹی مجلس آپ سب کی سماعتوں کی نظر ہے, اور مجلس کی ابتدا خدا کی حمد و ثنا کے لیے میں مولا حسین علیہ الصلاۃ والسلام کے جملوں سے آغاز کروں گی. مولا اپنی زندگی کی آخری مناجات میں ہم سب کو, ہر عزادار کو, ہر چاہنے والے کو پیغام پہنچا رہے ہیں, خدا کی معرفت کروا رہے ہیں. آج جو جملہ میں آپ کے سامنے پیش کروں گی مولا کی مناجات کا, مولا ارشاد فرماتے ہیں قابل توبتی لمن تاب الیک, قابل توبتی جو خدا کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے, لمن تاب الیک پروردگار عالم اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے. اگر کوئی صدقے دل سے خدا کی بارگاہ میں اپنے گناہوں پہ پشیمان ہو کے اس رب ذوالجلال کو پکارے تو وہ معاف کرنے کو تیار ہے, بلکہ یہاں تک روایتوں میں ملتا ہے جب کسی بندہ مومن سے کوئی گناہ ہو جائے تو پروردگار عالم نے ان ملائکہ کو جو کرامان کاتبین ہمارے کندھوں پہ موجود ہیں, جو ہمارے اچھے اور برے اعمال کو لکھ رہے ہیں, جب بھی کسی مومن سے کوئی گناہ ہوتا ہے تو پروردگار عالم کا حکم یہ کہ 7 گھنٹے تک اس کو مت لکھنا, شاید 7 گھنٹے کے دوران یہ میرا بندہ میری طرف متوجہ ہو جائے, اپنے گناہ کی طرف متوجہ ہو کے میری بارگاہ میں توبہ کر لے. یعنی ہمیں فکر نہیں ہوتی گناہ کر کے بخشوانے کی, اور اس معبود کو ہماری مغفرت کی کتنی فکر ہے, اور اگر 7 گھنٹے تک بھی کوئی اپنے گناہ کی طرف متوجہ نہ ہو پھر وہ گناہ لکھ لیا جاتا ہے.
اور اتنی پردیداری کرتا ہے ہمارے گناہوں کی کہ روایت معصومین یہ ہے کہ اللہ نے جو دو ملائک ہمارے ساتھ رکھے ہیں کرامہ نے کاتبین، ان کی بھی ڈیوٹیز بدلتی ہیں. ایک ہے جو فجر سے لے کے مغرب تک ہوتے ہیں، اور پھر جب وہ چلے جاتے ہیں تو پھر مغرب سے فجر تک دوسرے. تو خدا اتنا ستار العیوب ہے، گناہوں پہ پردہ ڈالنے والا ہے، کہ اگر دن میں کوئی گناہ کیا ہے اور دن میں جس کی ڈیوٹی تھی جس ملک کی اس نے لکھا ہے، تو جو رات کے ملک آئیں گے تو ان کو پتا نہ چلے کہ اس نے دن میں کیا گناہ کیا تھا. وہ اتنا ستار العیوب ہے. تو بس مولا حسین ہم سب کو معرفت کروا رہے ہیں کہ جو خدا کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے، پروردگار عالم اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے. کوئی بھی انسان توبہ کے مرحلے پر اس وقت تک نہیں پہنچ سکتا جب تک اسے اپنے گناہ پہ پشیمانی نہ ہو. جب دل پشیمان ہوگا، ہاں میں نے غلط کیا ہے، اپنے رب کو ناراض کیا ہے، تو یقیناً جب دل پشیمان ہوگا تو پھر زبان پہ توبہ کے لیے استغفار بھی پڑے گا. اسی لیے مولائے کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، آگے آتے جائیے، پیچھے بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے، سلوات پڑھتے ہوئے آگے آتے جائیے. مولا کائنات ارشاد فرماتے ہیں، مولا کہتے ہیں گناہوں پر پشیمان ہونا گناہوں کو مٹوا دیتا ہے، محف کر دیتا ہے. یعنی اگر انسان اپنے دل میں گناہ پہ پشیمان، پہلا مرحلہ اگر توبہ کا جو پہلا مرحلہ ہے وہ یہ کہ انسان دل میں پشیمانی اس کی آئے کہ ہاں میں نے یہ غلط کیا، اپنے رب کو ناراض کیا، جس رب کی زمین پر کھڑے ہوئے ہیں، جس نے زندگی دی، اعضاء و جوارے دیے، اولاد دی، رزق دیا، جس کی نعمتوں کو ہم گن نہیں سکتے. دنیا میں کوئی ہم پہ ذرا سا احسان کر دے ہم نہیں بھولتے زندگی بھر. تو وہ خدا جس نے اتنے احسانات کر دیے کہ ہم گن ہی نہیں سکتے، تو اس خدا کی بارگاہ میں تو ہمیں کتنا، یعنی وہی جو میں نے کل بات کی تھی کہ وہی خدا سے ڈرے گا جس کو خدا سے محبت ہوگی. اگر محبت ہے تو پھر پشیمان بھی ہوگا کہ میں نے کیا کیا، اپنے رب کو ناراض کیا. تو مولا علی کہتے ہیں گناہوں پہ پشیمان ہونا تمہارے گناہوں کو محف کر دیتا ہے، مٹا دیتا ہے. اور کیسے مٹاتا ہے؟ سورہ توبہ کی تفسیر میں ایک جگہ ایک آیت پہ لکھا ہوا جملہ میں آپ کے سامنے پیش کروں کہ جب ملائکہ ہمارے اعمال بد لکھ کر، جن کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے، جب یہ لکھ کے جاتے ہیں لوہے محفوظ پر کہ مولا کی پروردگار عالم کی بارگاہ میں پیش کریں کہ لوہے محفوظ میں ان کا گناہ لکھ جائے گا، اور پھر روز قیامت ہم سب کو اپنے اعمال خود پڑھنے ہیں. تو روایت میں لکھا ہے کہ جب ملائکہ وہ اعمال بد جو لکھے تھے انہوں نے، جو دیکھا تھا وہی لکھا تھا، اور جب لکھ کے جاتے ہیں اوپر کہ اس کو لوہے محفوظ پر خدا کی بارگاہ میں پیش کر دیں، تو اب جو کھولتے ہیں تو اس میں گناہ نہیں ہے، نیکیاں لکھی ہوئی ہیں، وہ سجدے میں گر جاتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کرتے اور خدا سے کہتے ہیں بارالہ ہم نے تو لکھا تھا اور ہم نے دیکھا تھا، تو لکھا تھا تو نے ہمیں مقرر کیا ہے، مگر ہم حیران ہیں کہ اس وقت جو ہم نے لکھا تھا وہ نہیں ہے، یہاں پہ نیکیاں لکھی ہوئی ہیں. تو پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے میرا بندہ میری بارگاہ میں آیا، گڑ گڑایا، رویا، اس نے مجھ سے مغفرت طلب کی، تو بھلا میں اکرم الاکرمین ہوتے ہوئے کیسے اس کی بخشش نہ کر دوں. صلوات پڑھی بابا جی. تو پروردگار عالم گناہوں کو بخشنے کو تیار ہے، بشرطے ہم اپنے گناہ پہ پشیمان ہوں. ہم اپنے آپ کو غلط جب سمجھیں گے، اپنی غلطی کو محسوس کریں گے، تو یقیناً در توبہ کھلا ہوا ہے. اور یہ حسین کی فرش عزا، یہ تو ایسا ہے فرش عزا کہ جس پر ہم ذکر ہر سال سنتے ہیں. حسین نے کربلا کے میدان میں لشکر یزید سے بلا کے حر کو بتا دیا، وہ توبہ کرنے ہی تو آیا تھا، مولا میں آپ کو ہی تو گھیر کے لایا تھا یہاں پر، اور پھر وہ حر نہیں رہا، وہ حر علیہ السلام بن گیا. تو جو مولا کی بارگاہ میں آ جائے، تو مولا نے فرش عزا پہ پیغام دیا، لفظوں سے بھی سمجھا رہے ہیں مولا حسین آخری مناجات میں کہ جب اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو تو قبول ہوتی ہے، اور عملاً بھی بتایا مولا حسین نے کربلا کے میدان میں کہ اگر تمہیں چاہیے مغفرت تو حسین کے وسیلے سے خدا کی بارگاہ میں جاؤ. پروردگار عالم ہر گناہ بخشنے کو تیار ہے. اذہان امام میری اور آپ کی گفتگو اسی ذیل میں چل رہی ہے کہ ہم فرش عزا پہ آئے ہیں تو اس کے ہر ہر رکن کو سمجھیں کہ عبادت ہے. اور آج اپنے اگلے موضوع پہ جانے سے پہلے کہ عزاداری رسم نہیں عبادت ہے، ایک چھوٹا سا ذکر آپ کے سامنے کرنا چاہوں گی. آپ اور میں دیکھ رہے ہیں، روزانہ دیکھ رہے ہیں کہ شہادتوں کا سلسلہ جاری ہے. کل بھی دو مومنین کو کراچی میں شہید کیا گیا امام بارگاہ کے دروازے پر. تو بس آپ سب سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے کہ آئمہ معصومین ہمیں ہماری ہر مشکل کا حل بتا کے گئے. تقریباً یہ جو جملہ میں اب آپ کے سامنے پڑھوں گی یہ میں ہر سال ممبر سے بیان کرتی ہوں. مولائے کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام،
ملائے کائنات کے چار نام. شیعت کے بہت بڑے عالم شیخ طوسی بیان کرتے ہیں دشمنوں کے شر سے بچنے کے لیے اگر مولا علی کے یہ چار نام ایک تسبیح میں پڑھ لی جائیں, 100 دفعہ پڑھ لیے جائیں, تو دشمن آپ سے دور رہنے پہ مجبور ہو جائے گا, وہ قریب نہیں آ سکے گا آپ کے. دو چیزیں جو بہت زیادہ بیان کی جاتی ہیں, ایک پہلی چیز تو یہ, وہ چار نام کیا ہیں, یا قاہر العدو, یا والی الولی, یا مظہر العجائب, یا مرتضی علی. ہر دانے پہ چار نام مولا کے پڑھیے, اور جب پڑھیں ایک تسبیح کوشش کیجئے کہ فجر کے بعد ہی موقع مل جائے پڑھنے کا. جب یہ تسبیح پڑھیے تو اپنے اہل و عیال کو تو شامل کیجئے, اپنے عزیزوں کو شامل کیجئے, پڑوسیوں کو شامل کیجئے, مگر کل مومنین و مومنات کو شامل کیجئے کہ مولا جہاں کہیں بھی آپ کے چاہنے والے موجود ہیں ان سب کی خدایا جان مال عزت آبرو ایمان محفوظ رہے. دیکھیے کہنے کو تو یہ ایک تسبیح ہے, مگر پروردگار عالم وہ اتنا سخی ہے, اتنا کریم ہے کہ وہ عمل قلیل پر اجر کثیر دیتا ہے. تو اگر ہم سب یہ کوشش کر لیں کہ ایک تسبیح مولا کے اسماء کی پڑھ لیں ہم, تو اسے کیا ہوگا, مومنین کی حفاظت ہو جائے. کیونکہ آپ دیکھیں روزانہ جب سے محرم شروع ہوا ہے ہم مستقل سن رہے ہیں, اس علاقے میں شہید کر دیا, اس علاقے میں شہید کر دیا, تو تمام مومنین کی حفاظت کے لیے پہلی چیز ہے مولا علی کے چار نام. اور ایک اور روایت بیان کی جاتی ہے, امام سے امام کہتے ہیں دشمنوں سے محفوظ رہنے کے لیے 21 مرتبہ سورہ نصر کا پڑھنا آپ کے دشمن کو آپ سے دور کر دیتا ہے, آپ اس کی شر سے محفوظ ہو جاتے ہیں. یہ دو چیزیں کیجئے, کم از کم تسبیح صبح پڑھ لیجئے نیت کر کے, مولا جہاں جہاں مومنین ہیں سب کی جان مال, اور سورہ نصر آپ کو جیسے ہی توفیق ملے دن میں کسی بھی وقت کسی بھی نماز کے بعد تو اس عمل کو کریں تاکہ ہم سب دشمنوں کے شر سے محفوظ ہو سکیں. بابا سے بلند صلوات کریں. تو ہم گفتگو کر رہے ہیں کہ فرش عزا عبادت ہے, اور فرش عزا کے ایک ایک رکن کے بارے میں آپ کے سامنے حدیث معصومین پیش کر رہی ہوں. حدیث قصہ سے ہم شروع ہوئے تھے اور کل کی مجلس تک پہنچے تھے کہ جو خدمتگار عزا ہیں, جو اس فرش عزا کی خدمت کرتے ہیں, جو فرش بچھا رہے ہیں, جو کام کر رہے ہیں, جو بھی چھوٹی سے چھوٹی بھی جو خدمت کو اس فرش عزا کی کر رہا ہے وہ محضر امام میں ہے. آج تذکرہ کریں گے ہم اس فرش عزا پہ جب آتے ہیں تو کیوں آتے ہیں, شہزادی فاطمہ زہرا کو اپنے آنسوؤں کا پرسہ پیش کرنے آتے ہیں, ان کو تعزیت پیش کرنے آتے ہیں. یہ اشک عزا بہت بڑی عبادت ہے. سب سے پہلے تو یہ کہ آنسو کا آنا, بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے بہت سے لوگ آ کے شکایت کرتے ہیں کہ نہیں ہم چاہتے ہیں لیکن آنکھوں سے آنسو نہیں آتے. تو پہلی چیز تو میں مولا علی کا ایک حدیث آپ کے سامنے پیش کر دوں کہ مولا کائنات ارشاد فرماتے آنکھ میں آنسو کا آنا اور دل کا نرم ہونا, دل میں خضوع و خشوع کا پیدا ہونا, یہ رحمت الہی کی نشانی ہے. تو اگر ہماری آنکھوں میں آنسو نہ آئیں تو ہمیں فکر مند ہونا چاہیے کہیں کوئی ایسا گناہ تو نہیں ہے جو ہمارے قلب کو اتنا سخت کر رہا ہے کہ جس کی وجہ سے ہماری آنکھوں میں اب آنسو نہیں آتے حسین کے غم سن کے بھی. یہ باقاعدہ یہ پریکٹیکلی لوگ شکایت کرتے ہیں. تو سب سے پہلے اپنے اعمال کی طرف متوجہ ہونا ہے, کیونکہ جب کوئی مومن کوئی گناہ بار بار کرتا ہے, معصومین کی روایت ہے, کوئی بھی گناہ, جھوٹ بولنا ہے, نماز قضا کرنا ہے, کوئی بھی گناہ بار بار کرتا ہے تو اس کا دل سخت ہو جاتا ہے. تو دل میں نرمی ہونا مولا کہتے ہیں اللہ کی رحمت کی نشانی ہے. آنکھ میں آنسو آنا یہ اللہ کی رحمت کی نشانی ہے. اچھا پھر کیا کریں اگر کسی کے کوئی سوچ رہا ہے کہ نہیں میں اپنی زندگی کو بھی چیک کر رہے ہیں لیکن سمجھ نہیں آ رہی, تو آئمہ معصومہ نے کہا کوشش کیا کرو ایام عزاں میں وہ جو لال والی دال مسور کی دال ہوتی ہے کا وہ گھر میں پکایا کرو. یہ جو مسور کی دال ہے یہ دل کو نرم کر دیتی ہے. تو مولا نے سلیقہ بتایا کیونکہ آل محمد کے گھرانے نے کتنے برس عزا کی ہے, بیویاں روتے روتے آنسو خشک ہو جایا کرتے تھے. تو آئمہ معصومین نے ہم اپنے عزاداروں کو ہر چیز کا حل بتایا, ہم کیوں محروم رہیں کہ ہمارے آنسو رومال سیدہ میں کیوں نہ جائیں, ہم کیوں محروم رہیں اس عبادت سے. تو کہا کہ ایام عزا میں کوشش کرو کہ یہ دال مسور جو ہے اس کو جب تم کھاؤ گے تمہارے دل نرم ہو جائیں گے. اچھا پھر اس کے علاوہ ہم آئمہ معصومین کی احادیث صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, امام شاہ سماتے ہیں چار آنکھیں ایسی ہیں, چار قسم کے لوگوں کی آنکھیں جو میدان قیامت میں نہیں روئیں گی, ورنہ میدان قیامت میں ہر آنکھ رو رہی ہوگی. اب خدا کی عدالت میں کھڑے ہیں, نامہ اعمال خود پڑھنا ہے, کیا کیا گناہ زندگی میں کیے, آج جزا و سزا کا دن ہے, تو ہر آنکھ رو رہی ہوگی. مگر چھٹے امام ارشاد فرماتے ہیں کہ چار قسم کی آنکھیں ایسی ہوں گی جو نہیں روئیں گی میدان قیامت میں. پہلے وہ لوگ جو خوف خدا سے آنسو بہاتے ہیں, خوف خدا سے بہنے والا آنسو ہمارے گناہوں کو بخشوا دیتا ہے.
کہا جو خوف خدا سے روتا ہے وہ آنکھ میدان قیامت میں نہیں روئے گی. دوسرے قسم کے وہ لوگ جو اپنی آنکھ کو حرام دیکھنے سے بچاتے ہیں. اور آج جو آیت آپ کے سامنے آئے گی اسے بہت ڈیٹیل سے یہ ساری تفصیلات آنے والی ہیں. تو امام کہتے ہیں کہ جو آنکھ حرام سے بچتی ہے وہ میدان قیامت میں نہیں روئے گی. تیسری وہ آنکھ جو راتوں کو جاگتی ہے اللہ کی اطاعت کے لیے, نماز شب کے لیے, تلاوت قرآن کے لیے, خدا کے قرب کے لیے, امام زمان کے ندبہ کے لیے, جو آنکھ راتوں کو جاگتی ہے اطاعت الہی میں, وہ آنکھ کبھی نہیں روئے گی میدان قیامت میں. تین قسم کے لوگ. اور چوتھے قسم کے وہ لوگ وہ جو غم حسین پر روتے ہیں, وہ آنکھ میدان قیامت میں نہیں روئے گی. اس آنکھ میں آنسو نہیں ہوں گے جو رویا ہے دنیا میں حسین ابن علی کے لیے. تو یہ اشک عزا عبادت ہے, اور جس کی آنکھوں سے حسین کے غم میں آنسو بہتے ہیں اس کا اجر کیا ہے؟ امام زامن و سامن امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام امام رضا شاہ فرماتے ہیں, اگر تم ہمارے غم میں محزون ہوتے ہو, غمگین ہوتے ہو اور روتے ہو, تو یاد رکھنا بہشت کے اعلیٰ درجات میں تم ہمارے ساتھ ہوگے. یہ آنسوؤں کا غم حسین میں بہنا ہمیں معصومین کا قرب دلوا دے گا آخرت کے میدان میں اور بہشت میں. کیونکہ مولا کا جملہ یہ کہ بہشت کے جن اعلیٰ درجات میں ہم ائمہ ہوں گے, ہمارے غم میں رونے والا بھی ہمارے ساتھ بہشت کے انہی درجات میں ہوگا. اور یہ اس گریے کی جو امام حسین پہ گریا کیا جاتا ہے, اس گریے کی عظمت اگر سننی ہے تو جس بی بی کو پرسا دینے آئے اس بی بی کی زبان سے سنیے. کتاب دمغت الساقبہ اس میں روایت ہے, اور یہ روایت بہار الانوار میں بھی ہے. اور اس روایت کو بیان کیا سید حسینی بیان کرتے ہیں. کہا کہ میں عاشور کا دن تھا, میں مشہد میں تھا, میرے کچھ دوست, ہم طریقہ یہ کرتے تھے کہ ہم سب دوستوں کا ایک گروپ تھا اور ہم مل کے حرم چلے جاتے تھے, اور پہلی محرم سے دسویں محرم آ گئی تھی, وہیں بیٹھ کے ہم ذکر امام حسین کرتے تھے. ہمارے دوستوں میں سے ایک دوست پڑھنے والا تھا, ذکر کرنے والا تھا. عاشور کا دن تھا, ہم امام رضا کے صحن میں بیٹھے ہوئے تھے, مجلس ہو رہی تھی, جو ہمارا دوست پڑھ, اس نے ایک روایت پڑھی عاشور کے دن. اور وہ روایت کیا تھی کہ پانچویں امام حضرت امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام ذاکر نے پڑھا صحن امام رضا میں, کہ پانچویں امام ارشاد فرماتے ہیں اگر غم حسین میں تمہاری آنکھ سے آنسو بہیں, چاہے آنسو اتنے کم مقدار میں ہوں جتنا مچھر کے پر کے برابر. اب ایک مچھر کا پر کتنا بڑا ہوتا ہے, یعنی کم سے کم منیمم لیول, کہ اگر کسی کی آنکھ سے ایک آنسو بھی گرا, کم سے کم اتنا چھوٹا آنسو کہ جو مچھر کے پر کے برابر بھی ہو, تو پانچویں امام ارشاد فرماتے ہیں پروردگار عالم اس عزادار کے تمام گناہوں کو چاہے وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں. جب سمندر کی لہریں آتی ہیں تو آپ دیکھتے ہیں اس میں جھاگ سا ہوتا ہے, ہم گن سکتے ہیں کتنا ہے کہاں تک ہے. کہا اگر کسی مومن کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہوں تب بھی پروردگار عالم اسے ان اشک عزا کے بہنے کی جزا میں معاف کر دیتا ہے. جب مجلس ختم ہو گئی تو کہتے ہیں ہمارے ہی دوستوں میں ایک دوست تھا جو بڑا عالم تھا, صرف و نحف پڑا ہوا تھا, مگر معرفت کی کمی تھی. جب مجلس ختم ہو گئی تو وہ بحث کرنے لگا, کہا میری عقل نہیں مانتی اس حدیث کو, یہ کیا بات ہوئی, ایک آنسو زندگی بھر کے گناہ دھلوا دیتا ہے. کہا ہم دوستوں نے بہت دلیل دینے کی کوشش کی, سمجھایا, لاجکس دی, لیکن وہ نہیں مان رہا تھا. کہا میری عقل قبول نہیں کرتی, ایسا کیسے ہو سکتا ہے ایک آنسو زندگی بھر کے ساری سیاہی کو مٹا دے. جب وہ نہیں مانا خیر سب اٹھ کے چلے گئے. یہ مجلس ہو رہی تھی کوئی صبح کے وقت. کہا جب شام ہوئی اور جب امام رضا کے حرم میں پہنچے, شام غریبہ کا وقت تھا, تو کہا یہ شخص آیا اور ہم میں سے ہر ایک دوست کے آگے ہاتھ جوڑ جوڑ کے معافی مانگ رہا تھا, مجھے معاف کر دو, میں غلطی پہ تھا اور میں خدا کی بارگاہ میں بھی توبہ کر رہا ہوں, امام رضا کے وسیلے سے خدا میری توبہ قبول کر لے. دوستوں نے کہا صبح تو تم اتنی بحث کر رہے تھے, ماننے کو تیار نہیں تھے, اور اس وقت آ کے تم ہم سب کے سامنے توبہ کر رہے ہو اور خدا کی بارگاہ میں توبہ کر رہے تھے, کیا ہوا؟ کہا جب سب تم لوگ چلے گئے, تم لوگ میرے انکار کرنے پہ حیران تھے, میں اپنے اصرار پر بزد تھا, جب تم سب چلے گئے تو میں امام رضا ہی کے ایک صحن میں دیکھا جگہ خالی ہے, میں لیٹ کے سو گیا, لیٹا میری آنکھ لگ گئی. جب میں سویا تو میں نے دیکھا کہ میدان قیامت کا سماں ہے, میں میدان قیامت میں کھڑا ہوں, ایک جگہ بہت بڑی آگ جل رہی ہے اور میں نے ایک پل دیکھا, اس آگ کے اوپر پل دیکھا, وہ آگ کیا تھی؟ جہنم کی. چونکہ معصومین یہ کہتے ہیں جہنم نیچے ہے, پستی میں ہے, اوپر پل صراط ہے جس پہ سات چوکیاں بنی ہیں, ہر جگہ پہ رک رک کے مومن سے سوال ہوگا, جس چوکی پہ خطاوار پایا گیا اسی پل سے نیچے جہنم ہے, اور اگر یہ پل صراط کراس کر لیا تو سامنے جنت کے آٹھ دروازے ہیں.
کہا میں نے وہ منظر اپنی آنکھوں سے میدان قیامت کا دیکھا خواب میں. امام رضا کے سہن میں سو رہا ہے اور امام ہدایت کر رہے تھے اس کی. جب دیکھا تو میں اس نے دیکھا کہ لوگ پیاس سے نڈھال ہیں, شدت گرمی اور خوف کہ لوگ پیاس سے نڈھال ہیں, تڑپ رہے پانی کے لیے. مجھے بھی پیاس محسوس ہو رہی تھی, میں دوڑتا بھاگتا اس میدان قیامت پھر رہا ہوں مجھے کہیں پانی مل جائے. دور مجھے ایک حوض نظر آیا, میں اس حوض کے پاس پہنچا. وہ حوض کیا تھا مومنین جان گئے, حوض کوثر. کہا میں اس حوض کوثر کے پاس پہنچا, میں نے دیکھا وہاں دو مرد اور ایک خاتون سیاہ پوش مکمل حجاب میں کھڑے ہیں, اور تینوں سیاہ پوش ہیں. میں نے لوگوں سے پوچھا یہ کون ہے, کہا یہ جناب محمد مصطفیٰ ہیں, علی مرتضیٰ ہیں اور شہزادی فاطمۃ الزہرا. میں نے لوگوں سے پوچھا, میدان خواب میں سوال کر رہا ہے, میں نے قیامت میں میدان میں لوگوں سے پوچھا یہ سیاہ پوش کیوں ہیں تینوں, یہ تینوں ہستیاں سیاہ لباس میں. کہا تمہیں نہیں پتا عاشور ہے آج, اپنے لال کے غم میں سیاہ پوش ہیں. کہا جو جناب محمد مصطفیٰ تھے علی مرتضیٰ, بس میری ہمت نہیں پڑی ان تک جانے کی. میں ذرا فاصلے پہ اس بی بی سیدہ کے قریب فاصلے پہ ذرا کھڑا ہوا, بی بی پوری سیاہ پوش تھی, چہرہ بھی نظر نہیں آ رہا تھا, مگر مجھے آواز آ رہی تھی کہ وہ رو رہی ہیں, ان کی سسکیوں کی آواز آ رہی تھی. میں نے کہا بی بی میں بہت پیاسا ہوں, کیا ممکن ہے مجھے تھوڑا سا پانی مل جائے؟ جناب سیدہ روتے ہوئے کہتی ہیں جب تو میرے بیٹے کے غم میں بہنے والے آنسوؤں پہ شک کرتا ہے تو اسے اپنی عقل کے پیمانے پہ تول رہا ہے کہ ایک آنسو کیسے گناہ بخشوا دیتا ہے. تجھے کیا پتا میرا حسین کتنا غریب تھا, میرا حسین کتنا مظلوم تھا, تجھے پتا ہے وہ اللہ کے رسول کا کتنا پیارا تھا. تو میرے لال کی غربت نہیں جانتا اور تو یہ اعتراض کرتا ہے, اپنی عقل کے معیار پہ تول رہا ہے کہ ایک آنسو گناہ کیسے بخشوا دے گا اور مجھ سے پانی کا سوال کر رہا ہے. یاد رکھ حسین پہ گریہ کرنا تمام اعمال سے افضل ہے, کسی بھی عمل کے معیار پہ تم اشک عزا کو نہیں تول سکتے. یہ یاد رکھو حسین کے غم میں بہنے والا آنسو گناہ بخشوا دیتا ہے. بس کی آنکھ کھل گئی. اب جو آنکھ کھلی امام رضا کے ذریعے پہ پہنچا, رو رو کے اس نے معافی مانگی, مولا مجھے معاف کر دیجئے میں غلط فہمی میں تھا. تو جناب زہرا بتا رہی ہیں اس اشک عزا یہ آنسو بہت قیمتی ہیں کہ جب ہم اس ان عشق عزا کی قیمت تو کوئی آل محمد سے پوچھے, اتنے قیمتی ہے یہ عشق عزا. تو بس عزاداروں کبھی بھی ذہن میں یہ وسوسہ نہ آئے کہ یہ کیسے ہو گیا. نہیں, جب حسین نے اپنی کل کائنات جو کچھ خدا نے حسین کو دیا تھا سب کچھ راہ خدا میں دے دی, تو پروردگار عالم نے بھی پوری خدائی کا اختیار حسین ابن علی کو دے دیا. حسین کے غم میں جب ہم اس فرش عزا سے اٹھتے ہیں نا تو پاک ہو کر اٹھتے ہیں, ہمارے گناہ بخشے جاتے ہیں, یہ ہمیں پاک و طاہر کر دیتا ہے فرش. کیوں؟ آئے تطہیر والوں کا, صاحبان تطہیر کا تذکرہ ہوتا ہے. تو بس عزاداروں شکر ہے مولا کا کہ مولا کے صدقے میں اس فرش عزا پہ ہم سیکھ رہے ہیں کہ اللہ نے عباد الرحمان کی کیا فضیلتیں بتائی ہیں. عباد الرحمان کسے کہتے ہیں, وہ کیا کیا خوبیاں ہوں جو ہم اپنے اندر جمع کر لیں تو ہم اللہ کے خاص بندوں میں شمار ہونے لگے, جسے خدا نے قرآن میں بیان کیا. آج کل کی مجلس تک میں نے 7 صفات خدا کے خاص بندوں کی آپ تک پہنچا دی, آج 8ویں اور 9ویں صفت بیان کروں گی. پروردگار عالم سورہ فرقان میں ارشاد فرماتا ہے ولا یزنون ومن یفعل ذلک یلقا اثاما. خدا کہہ رہا ہے یہ جو میرے خاص بندے ہوتے ہیں نا یہ زنا نہیں کرتے, فعل حرام نہیں کرتے. اور پھر خدا نے اس گناہ کو سمجھانے کے لیے 3 آیتوں میں گفتگو کی, یعنی ہر جو فضیلت خدا بیان کر رہا تھا سورہ فرقان میں ایک ایک آیت میں تذکرہ تھا, مگر جب اس گناہ کا تذکرہ کیا 3 آیتوں میں گفتگو کی, آیت نمبر 69, آیت نمبر 70, 71, 3 آیتوں میں گفتگو کی. اللہ نے اس کا ترجمہ کیا تھا کہ میرے خاص بندے زنا نہیں کرتے, فعل حرام نہیں کرتے. ومن یفقل, اور اگر کوئی کرے گا, اگر کوئی ومن یفقل تو خدا نے کہا لکھا جلقا اسامہ, اس کے لیے سخت ترین عذاب ہے, اور دنیا میں بھی عذاب ہے اور قیامت میں اس کا عذاب دگنا ہو جائے گا. لیکن اگر کوئی میری بارگاہ میں توبہ کر لے اور نیک عمل کرے تو میں اس کے گناہوں کو مٹا کر نیکیاں لکھ دیتا ہوں. ان 3 آیتوں کو بیان کیا. اچھا, اتنا بڑا گناہ. دیکھیے جب ہم یہ سنتے ہیں گناہ تو کبھی کبھی ہم یہ کہہ کے دامن ہٹا کے گزر جاتے ہیں کہ اللہ کا شکر ہے یہ فعل حرام ہماری زندگیوں میں نہیں ہے. آج میں آپ کے سامنے جو بیان کر رہی ہوں گھر جا کے غور کیجیے گا. دیکھیے جب تک ہم چھوٹے تھے نا تو ہمارے زمانے میں کیا بہت بڑا ٹی وی اور اخبار,
اور اگر اخبار میں خبریں چھپتی بھی تھی فلاں کے ساتھ خدا نخواستہ یہ فعل حرام ہو تو پڑھ کے اللہ کا شکر خدا نے محفوظ رکھا, بس کانوں کو ہاتھ لگاتے تھے. آج ہمارا الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا اتنا آگے چلا گیا ہے کہ اب گناہ کو ویژولائز کر کے دکھایا جا رہا ہے. مثال دے دوں, ہر چینل بھلے وہ نیوز چینل ہو مگر جو جرائم ہوتے ہیں ان جرائم پہ ڈرامے بنا کے دکھا رہے ہیں. اور میری سمجھ میں نہیں آتا یہ پاکستان کے سارے انٹلیکچوئل کہاں چلے گئے. دیکھیں جب برا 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 دکھائیں گے, اب وہ کیا دکھا رہے ہیں جی, یہ جرم ہوا تھا, اب اس کی کہانی پہ ڈراما بنا کے دکھا رہے ہیں. اب جس کے دل میں شر ہے وہ یہ دیکھ رہا ہے, اچھا اس نے یہ کیا تھا تو پکڑا گیا, میں اس سے بھی آگے جا سکتا ہوں, میں یہ کر لوں گا تو اس سے میں پولیس کے ہاتھ آؤں گا ہی نہیں. تو آپ دکھا کے برا ذہنوں کو برائی کے لیے تیار کر رہے ہیں. اگر اچھا دکھایا جائے, اس معاشرے میں اچھے لوگ بھی تو ہیں جن کی وجہ سے دنیا چل رہی ہے, کتنے لوگ ہیں جو چھپ کے نیکیاں کر رہے ہیں اور جن کی برکتوں سے ہی دنیا چل رہی ہے, اگر وہ اچھا دکھایا جائے تو اچھا اچھا دیکھتے دیکھتے برا بھی اچھا بننے کی کوشش کرے. مگر کوئی انگلی نہیں اٹھاتا, کوئی اعتراض نہیں کرتا کہ نہیں غلط ہو رہا ہے. تو ہمارا جو یہ الیکٹرانک میڈیا, پھر آج کل بچوں کے ہاتھ میں آئی پیڈ ہے, موبائل ہے, نیٹ ہے, اور اگر آپ یوٹیوب پہ جا کے کوئی مجلس بھی سننا چاہ رہے ہیں, کوئی درس بھی سننا چاہ رہے ہیں, کوئی سیمینار بھی سننا چاہ رہے ہیں, تو جب آپ کلک کرتے ہیں تو جتنی ونڈوز کھل جاتی ہیں ان میں سے کہیں نہ کہیں ایک اتنی فحاشی کی اور بے حیائی کی ہوتی ہے. اور اگر نفس کنٹرول نہ ہو, بچوں نے وہ کلک کر دیا, نوجوان نسل نے, پھر تو سمجھیے گناہوں کا جنگل کھل جاتا ہے, پھر آپ اس میں سے نکل نہیں پاتے. میں اب مجلس کے آخر میں بیان کروں گی ہمیں کرنا کیا ہے, مولا سب کچھ سمجھا کے گئے. تو سب سے پہلے خبردار ہونا ہے. بچے چھوٹے ہوتے ہیں تب بھی ماں ذمہ دار ہے, تربیت کرنی ہے. بچے بڑے ہوتے ہیں تو ہماری ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں. دیکھیے جیسے نیکی کے مقدمات ہوتے ہیں نا, مقدمات کے جیسے نماز پڑھنی ہے, پہلے وضو کرنا پڑے گا. وضو سے پہلے کیا ہمارے دل میں نیت ہو, اس سے پہلے کیا ہمیں پتا ہو جو عبادت کر رہا ہے اس کا ثواب کیا ہے, تبھی تو ہم مصلی عبادت پر آئیں گے. فلا دن کے یہ اعمال ہیں, نماز شب کے یہ ثواب ہیں. تو نیکی کرنے سے پہلے نیکی کے مقدمات ہوتے ہیں. مقدمات کا مطلب کیا, اس سے پہلے جو ہمیں کام کرنے ہوتے ہیں. ایسے ہی گناہ کے مقدمات ہوتے ہیں. اس آیت کی تفسیر میں آیت اللہ محمد محمدی ارشاد فرماتے ہیں, میں عالم کے جملے آپ کے سامنے پیش کروں, کہا گناہ کے مقدمات ہوتے ہیں. گناہ کے مقدمات کیا, جو آج کل بہت عام ہیں, ہمارے بچوں کے ہاتھوں میں ہیں, ہمیں کتنا الرٹ ہونا ہے. وہ آیت اللہ محمد محمدی کہتے ہیں فحش فلموں کو دیکھنا, گمراہ کن لٹریچر پڑھنا, گندی بری میگزین میں بھی بری تصویروں کو دیکھنا. بچے دھڑا دھڑ پیجز پلٹتے ہیں, ہم تو جو دیکھ رہے تھے. میں بتاتی ہوں اس کا گناہ کیا, بھی آپ کے سامنے معصوم کیا بیان کر کے گئے. کہا کہ یہ مقدمات گناہ ہیں. کوئی بچہ, کوئی ماں باپ, کوئی اولاد نہیں چاہتی گناہ کرنا, مگر اگر ان مقدمات میں پڑ گئے کہ بری چیزیں دیکھنے لگے, بری چیزیں پڑھنے لگے, ہاں غذا میں حرام آ گیا, برے لوگوں کی صحبت میں بیٹھنے لگے, تو آقا محمد ہی کہتے ہیں یہ سارے مقدمات گناہ ہیں. ان میں سے کوئی بھی ایک ہم خدا نہ کرے ہماری زندگی میں داخل ہو جائے, ہم اپنی نسل کو, اپنی اولاد کو نہیں بچا سکیں گے گناہ سے. تو ہمیں ان سے بچانا پڑے گا. کیسے بچائیں گے, کچھ طریقہ ہونا چاہیے نا. پروردگار عالم نے اپنے حبیب کو کیا کہا, بشیرا و نذیرا, میرے حبیب تم بشارت دینے والے بھی ہو, تم ڈرانے والے بھی ہو. کس بات سے ڈرانے والے؟ جہنم کے عذاب سے. ہم کہتے ہیں آج کے بچوں کو نہیں نہیں مانیں گے, نہیں نہیں, جو طریقہ الہی ہے, جو سنت الہی ہے, جو سنت معصومین ہے, ہم اس پر چلیں گے تو اپنی نسل کو بچا لیں گے, بہت آسانی سے بچا لیں گے. کہ ہمارے بچے اس گناہ پہ پڑھنے, خاص کر اب جو اس کے بعد اگلی آیت ہے نا, جو نئی صفت بیان کی, میں اس کو بیان کر دوں تاکہ بات مکمل کروں. سورۃ فرقان کی اگلی آیت میں جو پروردگار عالم نے صفت بیان کی اپنے خاص بندوں کی, کیا کہا, والذین لا یشہدون الزور, یہ وہ لوگ ہیں جو جھوٹی گواہی بھی نہیں دیتے, یعنی تہمت نہیں لگاتے, اور یہ لوگ گناہ کی محفل میں جانے سے بچتے ہیں. زور کے عربی زبان میں دو معنی ہیں. ایک معنی یہ ہے کہ وہ جھوٹی گواہی سے بچتے ہیں, اور دوسرے معنی زور کے یہ ہے کہ وہ گناہ کی محفل میں بھی جانے سے بچتے ہیں. تو یہ تینوں چیزیں دیکھیے آپس میں ریلیٹڈ ہیں. آج بچے کہتے ہیں گروپ اسٹڈی کرنی ہے, فلاں فرینڈ کے گھر میں جا رہے ہیں اور ہم سب مل کے اسٹڈی کریں گے, سب کے اپنے اپنے نوٹس ہوتے ہیں, ہم ساتھ میں آپس میں کنورسیشن کرتے ہیں تو ہمارا علم بڑھتا ہے. اچھا, اب بچے ہمیں کنوینس کر لیتے ہیں, ہم بچوں کو کنوینس نہیں کر پاتے. کیا جہاں بچے جمع ہو رہے ہیں ان سارے بچوں کے والدین سے آپ آگاہ ہیں؟ آپ کو پتا ہے جیسے آپ الرٹ ہیں کہ میرے بچے سے حرام نہ ہو, کیا ان سب بچوں کی مائیں الرٹ ہیں؟ یا جس گھر میں بچے جمع ہو رہے ہیں پڑھنے کے لیے, پڑھنا ہے, کوئی برائی کرنے نہیں جا رہے, پڑھنے جا رہے ہیں, آپ اس صاحب خانہ سے آپ واقف ہیں کہ وہ ماں بھی آپ ہی کی طرح اتنی الرٹ ہے؟ بچے بیٹھے تو پڑھنے کے لیے, لیکن پڑھتے پڑھتے ذرا تھکے, سب کے ہاتھوں موبائل ہے, جھٹ سے گوگل کھلا, جھٹ سے یوٹیوب کھلا. ارے تم نہیں دیکھا, جسٹ تھرل,
تھرل کے نام پہ وہ کچھ کر جاتے ہیں جو اور کتنا بڑا گناہ کر جاتے ہیں. سنیے میری زبان سے, یہ حدیث پانچویں امام کی بھی ہے اور چھٹے امام کی بھی ہے, صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام. چھٹے امام ارشاد فرماتے ہیں, تم یہ جانتے ہو کہ زنا آنکھوں سے بھی ہوتا ہے؟ کہا کیسے ہوتا ہے؟ کہا جب کوئی کسی نامحرم کو غلط نگاہ سے, شہوت کی نگاہ سے دیکھتا ہے, یہ آنکھوں کا زنا ہے. یہ میگزین پہ غلط تصویریں دیکھنا, یہ یوٹیوب پہ غلط, آپ نے جو ویڈیو کلپ پڑھ لے وہ اس کو کلک کر کے دیکھنا, یہ مطلب یہ اتنی کامن ہے ہمارے معاشرے میں چیز کی میں سوچ رہی تھی مولا 1400 سال پہلے خدا نے قرآن میں کہا, اس کے معنی آج سمجھ میں آ رہے ہیں, آج سمجھ میں آ رہے ہیں. تو امام ارشاد فرماتے ہیں, دونوں آئمہ سے حدیث ہے کہ اگر کسی بھی نامحرم کو غلط نگاہ سے, شہوت کی نگاہ سے, بری نگاہ سے, اس کو بے لباس یا اس طرح دیکھا, تو یاد رکھو روز قیامت خدا تمہاری آنکھوں کو آگ سے بھر دے گا. یہ عذاب ہے قیامت کا, یہ مطلب بچوں کو بتانا ہے. اچھا بچے سنتے اڑا دیتے ہیں کان سے, اوف ہو دیکھا جائے گا جب مریں گے. تو ایک چیز تو ہم نے اپنے بچوں کے قلب میں پہنچا دی ہے, کیونکہ معصوم کی حدیث ہے جناب امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, امام ارشاد فرماتے ہیں جب تم اپنے دل میں علی کی محبت پاؤ تو اپنی ماؤں کو سلام کرو. نعرہ حیدری, حیدری امام زمانہ, بلند سے بلند تر سلام. امام ارشاد فرماتے ہیں جب تم اپنے دل میں علی کی محبت پاؤ تو اپنی ماؤں کو سلام کرو, انہوں نے تمہیں حلال پیدا کیا ہے, حلال زادے ہیں ہم. اچھا اب ہمارے بچوں کے قلب میں یہ چیز تو موجود ہے, محبت علی موجود ہے, مولا کے نام پہ جان قربان, اگر وہ ان چیزوں کو دیکھنے کی طرف مائل ہوئے تو وہ نوئے بھی سنتے ہیں, وہ مجازی سے بھی جانا چاہتے ہیں. بس سنیے اب مولا نے کیسے حل بتایا. لالی الاخبار کی روایت ہے, کتاب سمرات الحیات کی روایت ہے, اور معصوم ارشاد فرماتے ہیں اگر بچوں کو بتائیے سنائیے. مولا ارشاد فرماتے ہیں اگر کوئی کسی غلط منظر کو, کسی نامحرم کو شہوت کی نگاہ سے دیکھتا ہے تو یہ اتنا سنگین گناہ ہے جیسے علی کے سر پہ 60 مرتبہ تلوار ماری ہو. علی کے سر پہ 60 ٹائمز تلوار کی ضرب لگانے کے برابر گناہ ہے کسی نامحرم کو شہوت کی گندی نگاہ سے دیکھنا. ٹھیک ہے, علی کی محبت تو ہے نا قلب میں, آپ بتائیے بچوں کو, وہ جو رسول کا طریقہ ہے, بشیروں و نذیرہ, بشارت بھی دینی ہے, عذاب الہی سے بھی ڈرانا ہے. علی کی محبت انہیں گناہوں سے روک لے گی, روک لے گی محبت. اور یہ اتنا سنگین گناہ ہے, اتنا سنگین گناہ ہے کہ جناب رسالت مآب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ جناب رسالت مآب ارشاد فرماتے ہیں جب میری امت میں یہ زنا کثرت سے ہونے لگے گا ناگہانی موتوں کی تعداد بڑھ جائے گی. آج ہمارا بکرے جوان مر گیا, ارے ابھی تو ٹھیک تھا, یہ کیا ہو گیا اس کو, کتنا ہم آپ سن رہے ہیں معاشرے میں آیا, ہو گیا نہیں ہو گیا, اس لیے کہ آج یہ معاشرے میں یہ گناہ بھی بہت عام ہو گیا ہے. یقین جانیے ایسے ایسے مسائل علماء کے پاس آتے ہیں, سوالات آتے ہیں, ہم لوگ اپنے مدرسوں میں جاتے ہیں, خواتین اس طرح کے سوال, عقل کانپ جاتی ہے, جسم کا رواں رواں کانپنے لگتا ہے, گھروں کے اندر یہ گناہ پہنچ گیا ہے, ہمیں اپنی نسلوں کو بچانا ہے اس گناہ سے. تو پروردگار عالم سورہ فرقان میں اللہ کے خاص بندوں کی 8ویں صفت یہ بتاتا ہے وہ فعل حرام سے بچتے ہیں, اور 9ویں صفت یہ بتایا کہ وہ جھوٹی گواہی سے بھی بچتے ہیں اور گناہ کی محفل میں جانے سے بھی بچتے ہیں. ہر جگہ کے اثرات ہوتے ہیں, یعنی روایت میں کہ آیت اللہ خمینی جب جا کے مدرسے میں درس دیا کرتے تھے تو ایک مرتبہ جب گئے مدرسے میں بیٹھے ہوئے, کہا آج اس جگہ نہیں پڑھا سکتا. کہا کیوں آغا؟ یہاں ابھی کچھ دیر پہلے کسی کی غیبت کی گئی ہے. فضا کو محسوس کر لیا علماء, کیوں؟ ان گناہوں کے اثرات ہوتے ہیں فضا میں. اب گناہ کی محفل میں جب ہم جاتے ہیں, اگر مکس گیدرنگ ہے, گئے, بے حجابی کا گناہ ہے, گانے بج رہے ہیں, غنا سننے کا گناہ ہے, یہ ساری گناہ ہوتے ہی ہوتے ہیں. آپس میں جو گفتگو ہو رہی ہو بھی کسی تھرڈ کے بارے میں, کسی تیسرے فرد کے بارے میں غیبت ہو رہی ہے, ان فضا کے اثرات ہوتے ہیں جو مومن کے اعمال پہ اثر کرتے ہیں. تو اب کیسے بچیں؟ دیکھیے جو بیان ہوا 9ویں صفت کی, جھوٹی گواہی نہیں دیتے, تہمت نہیں لگاتے. امام معصوم کی حدیث, اگر کوئی دنیا میں کسی پر تہمت لگاتا ہے, جو میں نے اس سے پہلے ہی بیان کیا, جو کام نہیں کیا ہے کہا وہ انہوں نے کیا ہوگا, یہ تو ان کا طریقہ ہے. تو امام ارشاد فرماتے ہیں میدان قیامت میں خدا, دو روایتیں ہیں, ایک روایت میں نے آپ کے سامنے پڑھی تھی, خدا اسے خون کے تالاب میں کھڑا رکھے گا, اور ایک روایت یہ کہ خدا اسے آگ کے ڈھیر پہ کھڑا رکھے گا. کس نے تہمت لگا کے جس کا دل جتنا جلایا ہے, اب خدا اسے آگ پہ جلائے گا.
اور اس وقت تک آگ پہ کھڑا رکھے گا جب تک اولین سے آخرین کا حساب نہ ہو جائے. تو اب ہم ان گناہوں سے اپنے بچوں کو کیسے بچائیں؟ سب سے پہلی چیز, ہمیں اپنے رویوں کو بدلنا ہوگا. بچہ جب چھوٹا ہوتا ہے نا, اسکول سے آیا, کہیں کھیل کے آیا, آ کے ماں سے چپٹ جاتا ہے, امی یہ ہوا تھا, امی یہ ہوا تھا, فلا دوست نے میری پینسل چھپا لی تھی, امی مجھے مس نے اسٹار دیا تھا. وہ اچھا بھی بتا رہا ہوتا ہے, وہ برا بھی بتا رہا ہوتا ہے. ہم سن رہے ہوتے ہیں, پیار کر رہے ہوتے ہیں, لیکن جیسے جیسے ہمارے بچے بڑے ہو رہے ہوتے ہیں, ہم اپنی محبت سے دور کرنے لگتے ہیں, پھر ہم گلے نہیں لگاتے, پھر ہم ان کی باتیں نہیں سنتے. بچے کتنے ہی بڑے ہو جائیں, کالج میں پہنچ جائیں, یونیورسٹی میں پہنچ جائیں, وہ آپ سے شیئر کرنا چاہتے ہیں. ہم کہتے ہیں اچھا بیٹھو بھی سن لیں گے, مطلب ہم کہیں گے ہمارے بچے کو عادت ہے بار بار کہنے کی, اور تو کسی کے بچے نہیں کرتے. نہیں, سنیے, ہمیں اپنے ماحول کو, اپنے مزاج کو بدلنا پڑے گا. بچے جوان بھی ہو جائیں, ان کو وقت دینا پڑے گا. یوں سمجھ لیجیے ذمہ داریاں ختم نہیں ہوتی, ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں. بچہ کسی بھی شعبے میں پڑھ رہا ہے, یونیورسٹی میں پڑھ رہا ہے, وہ آ کے آپ سے کچھ بتانا چاہ رہا ہے, سنیے. کیا ہوگا اس سے؟ جب آپ سنیں گے تو جو چیز وہ آپ سے شیئر کر لے گا, آپ کے پاس ایک عمر کا تجربہ ہے, آپ کے پاس محبت ہے قلب میں اپنی اولاد کے لیے. اب جو آپ اس کو سمجھائیں گے, نہیں بیٹا ایسے سے نہیں, ایسا دیکھو, یوں نہیں کرنا, یوں, وہ سنے گا. اور جب ہم اپنے بچوں کو سننا چھوڑ دیں گے تو کیا ہوگا, وہ اپنی یہ ساری تھریل, اپنی ساری باتیں اپنے فرینڈس میں شیئر کریں گے جو انہیں کیا عمر ہے. پھر کیا ہوتا ہے, یہ بچے اپنے, آپ کبھی آپ نے دیکھا جوان لوگ ہر وقت چیٹنگ پہ کیوں لگے ہوتے ہیں, یہ واٹس ایپ پہ دھڑ دھڑ کیوں؟ میں پکڑ کے پوچھتی ہوں اپنے بچوں سے, بھائی کیا ہو رہا ہے, کس سے کر رہے ہو یہ, دیکھیں امی دیکھیں یہ. تو ہمیں باخبر رہنا ہے کہ اتنا ٹائم ماں باپ سے, بچوں ماں باپ سے بات کرنے کے لیے وقت نہیں ہے, واٹس ایپ پہ مستقل لگے ہوئے رات کے 2-2 بجے تک. ہمیں خبردار ہونا ہے کیا ہو رہا ہے, کیا شیئر کر رہے ہیں, کیا بتا رہے ہیں. اگر وہ اپنی فیلنگز, اپنے جذبات ہم سے شیئر کرنے لگیں گے تو پھر کیا ہوگا, وہ ان گناہوں سے بچ جائیں گے. اور اس کا اجر کیا ہے, ہم کہتے ہیں ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. جناب رسالت مآب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول خدا ارشاد فرماتے ہیں, بدترین شخص وہ ہے, بدترین شخص جس کا دل سخت ہے اور وہ خدا کی رحمت سے دور ہے. تو لوگوں نے پوچھا اللہ کے رسول دل سخت سے کیا مراد ہے؟ کہا ایسا سخت کہ جب وہ گھر میں آئے تو اس کی بیوی بچے ڈر رہے ہوں, اور جب وہ گھر میں چلا, گھر سے باہر چلا جائے تو بچے ریلیکس ہو جائیں, خوش ہو جائیں. رسول کی زبان سے بتاؤ کہ بچے, پھر بیوی بچے خوش ہو جائیں گے, چلو تلوار سر پہ نہیں لٹک رہی. رسول کہتے ہیں بدترین شخص ہے وہ. اچھا, بہترین شخص کون ہے؟ سید الساجدین امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام. سید الساجدین ارشاد فرماتے ہیں, بہترین شخص وہ ہے جو اپنے گھر والوں کو ٹائم دیتا ہے, خدا کی رحمت اس کے قریب ہوتی ہے, اور جتنا وقت بیوی بچوں کا, اب یہ حکم ماں کے لیے بھی ہے, باپ کے لیے بھی ہے, کیونکہ جب بچے بڑے ہوتے ہیں تو ماں کے ساتھ انہیں باپ کی اٹیچمنٹ بھی چاہیے. باپ دنیا دیکھ رہا ہے, اس کا ایکسپیرینس ماں سے زیادہ ہے, اور جب بیٹھ کے بچے کو ماں باپ سنیں گے تو بچے کبھی نہیں بکھریں گے, کبھی بکھر کے ان کی شخصیت جا کے فرینڈ سے کبھی نہیں شیئر کریں گے اگر ان کے ماں باپ توجہ دیں. سید الساجدین کہتے ہیں اگر بیوی بچوں کے ساتھ ایک مرد وقت گزار رہا ہے تو پروردگار عالم سے بہترین شخص کہتا ہے, خدا کی رحمت اس کے ساتھ ہوتی ہے, اس کی عمر بڑھ جاتی ہے. کتاب مفاتیح الحیات سے بیان کر رہی ہوں, کھولیے آغائے جواد عاملی کی کتاب ہے, مفاتیح الحیات سے پڑھ رہی ہوں کہ بہترین شخص وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ وقت گزارتا ہے, اس کی عمر بڑھ جاتی ہے. اور سنیں گے آپ, مولائے کائنات کہتے ہیں گھر والوں کے ساتھ محبت سے وقت گزارنا تمہارے گناہ کبیرہ کا کفارہ بن جاتا ہے, گناہ کبیرہ معاف ہو جاتے ہیں. مولا علی کہتے ہیں اگر اللہ تم پہ غضبناک ہے کسی عمل کی وجہ سے, اور وہ جب تمہیں دیکھتا ہے تم اپنے گھر والوں کے ساتھ بیٹھے, تمہارے اس جو خدا کو غصہ تھا تم پر, وہ غضب الہی دور ہو جاتا ہے. تو ہمیں اپنے ماحول کو بدلنا ہوگا فرش عزا کے صدقے میں. اور دو چیزیں بیان کر دوں, بہت ساری مائیں آتی ہیں. ابھی میں نے بیان کیا نا کہ مومن کی خاص صفت ہے کہ وہ زنا نہیں کریں گے. کتاب میں روایات موجود ہیں, صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, امام شاہ فرماتے ہیں اگر کوئی سورہ نور کی تلاوت کرے, دیکھیے جس سورہ فرقان پہ میں اور آپ گفتگو کر رہے ہیں یہ قرآن کا 25واں سورہ ہے, سورہ فرقان سے پہلے والا سورہ, 24 نمبر کا سورہ ہے سورہ نور. اگر کوئی سورہ نور کی تلاوت روزانہ کرے, خصوصیت سے رات کے وقت مغربین کے بعد اگر سورہ نور کی تلاوت کر لی جائے تو امام ارشاد فرماتے ہیں اس کے اہل و عیال میں سے کوئی بھی مرتے دم تک فعل حرام میں مبتلا نہیں ہوگا. کتنا آپ سوچیے ہمیں کتنا سیکیور کر دیا امام نے, کہ تمہیں کوشش بھی کرنی ہے اپنے عمل, اپنے رویوں کو بدلو,
اور اس کے بعد دعا ہتھیار ہے مومن کا، تو دعا کا ہتھیار بھی دے دیا ہمیں. سورہ نور اگر پڑھو گے تو تمہاری اولاد کبھی بگڑے گی نہیں، اور کم سے کم اس فعل حرام میں مرتے دم تک مبتلا نہیں ہوگی. اور خصوصیت کے ساتھ صحیفہ سجادیہ کی دعا اولاد کے لیے جو چوتھے امام نے بتائی، بہت مشکل 150 صفحے کی دعا ہے. مجھے اور آپ کو کوشش کرنی روزانہ وقت نکال کے اس دعا کو ضرور پڑھیں. اچھا، خدا نہ کرے، خدا نہ کرے اگر کسی کی اولاد گمراہ ہو گئی، بگڑ گئی. بہت ساری مائیں آتی کہتی ہیں ہمارا بچہ نہیں سنتا، بد زبان ہو گیا ہے، گھر میں باپ کی برابری کر رہا ہے، خدا نخواستہ کسی کا بچہ شراب جیسی لت میں پڑ گیا، نشے میں پڑ گیا. کتنی مائیں ہیں جو آ کے سوال کرتی ہیں. خدا ہر ماں کے دل کو اس فرش عزا کے صدقے میں شاد رکھے، ہماری اولادوں کو، ہماری نسلوں کو نیک رکھے، محبان آل محمد میں رکھے، عاشقان آل محمد میں رکھے. تو اگر کسی کی اولاد اس نہج پر آ گئی ہے، گمراہ ہو گئی ہے، آئمہ نے اس کا بھی علاج بتایا، دعا ہتھیار ہے نا. کہا اگر کوئی سورہ صف، سورہ صف قرآن کا 61 نمبر کا سورہ ہے، سورہ صف کو اگر کوئی 107 times، اچھا جب 107 times کی بات اللہ کیسے پڑھیں گے، وہ سورہ بمشکل 3 صفحات کا، 3 صفحات کا ہے، وہ 3 pages ہیں. قرآن کھولیے، نارمل سائز کی جو قرآن ہے 3 pages میں ہے وہ سورہ، سورہ صف. اور کہیں معصوم نے یہ نہیں کہا کہ ایک ہی وقت بیٹھ کے پڑھنا ہے. معصوم کا جملہ یہ کہ اگر اولاد نافرما بردار ہو گئی ہے، گمراہ ہو گئی ہے، تو سورہ صف کو 107 times پڑھو گے تمہاری اولاد نیک فرما بردار ہو جائے گی. ایک دن آپ نے بیٹھ کے 5 دفعہ پڑھ لیا، ایک دن وقت ملا آپ نے 2 دفعہ پڑھ لیا، ایک دن وقت ملا 10 دفعہ پڑھ لیا. کوانٹٹی گنتے جائیے کہ کتنا ہو گیا 107 کے پاس. یا پھر ہم گفتگویں فون پہ تو بہت کرتے ہیں، ہم اس کو فائدے والے کام میں کیوں لا سکتے. بہن ہے، ماں ہے، دوست ہے، آپ اتنی دفعہ پڑھ، اس وقت ہم پڑھیں گے، آپ اتنی دفعہ، آپ اتنا، ایک ہی وقت میں بھی 107 ہو سکتا ہے. اگر ہم کوشش، کوئی کسی ماں کا دل جلا ہوا ہے، کوئی ماں پریشان ہے اس دکھ میں، اللہ کسی کو اولاد کا دکھ نہ دے. تو خاندان آل محمد نے ہمیں ہمارے امراض معاشرے کی بھی بتائے اور ان کا علاج بھی بتایا. نہ صرف علاج بتایا، اولادیں پال کے دنیا کے سامنے پیش کر دی، علی اکبر جیسا لال پیش کر دی. علی اکبر سے مولا حسین کو کتنی محبت تھی. روایات میں لکھا ہے جب علی اکبر بہت چھوٹے تھے، گہوارے میں تھے، تو میں لیلا کہتی ہے اکثر راتوں کو میں اٹھتی تھی تو میں گہوارے کے اوپر مولا حسین کو جھکا ہوا دیکھتی تھی، گہوارے پہ جھکے مولا کھڑے. میں رات کو اٹھ کے، مولا کیا ہوا، آقا آپ کیوں گہوارے پہ جھکے ہوئے؟ تو مولا حسین کہتے تھے، لیلا علی اکبر کی محبت مجھے سونے نہیں دیتی، میں بار بار اپنے لال کو دیکھنے آ جاتا ہوں. ہر ماں کو اپنا بیٹا یوسف سے زیادہ حسین لگتا ہے، حضرت یوسف سے زیادہ ہر ماں کو. اور جس کا بیٹا ہو علی اکبر جیسا، جو ہم شکل رسول ہو، وہ ماں باپ چوں نہ چڑھتے. تو مولا حسین راتوں کو اٹھ اٹھ کے گہوارے میں جھک جھک کے دعائیں پڑھ پڑھ کے دم کرتے تھے، پیار کرتے تھے، اور کہتے تھے علی اکبر کی محبت مجھے سونے نہیں دیتی. ہاں زدارو، روزے عاشور جب آ گئی کربلا میں، سب سے پہلے شہزادہ علی اکبر آئے ہیں مولا حسین کے سامنے، اور آ کے کہا بابا مجھے مقتل میں جانے کی اجازت دیجیے. مولا حسین کہتے ہیں تقدم ولدی، جاؤ میرے لال، آج قربانی کر دیں. مگر جیسے ہی علی اکبر بڑھنا جاتے ہیں، مولا کے اصحاب آ جاتے ہیں، انصار آ جاتے ہیں. نہیں مولا، ایسا ہو نہیں سکتا، علی اکبر چلا جائے اور ہم زندہ رہے، ہماری زندگی میں ایسا نہیں ہو سکتا کہ علی اکبر کا لاش آئے. جب اکبر بڑھتے ہیں، جب جانثار روک لیتے ہیں. اور ایک وقت ایسا آیا عصر عاشور جب کوئی روکنے والا نہ رہا، اب فقط علی اکبر رہ گئے ہیں. آئے مولا حسین کے پاس، آ کے کہتے ہیں بابا مقتل میں جانے کی اجازت چاہیے. کہا جاؤ میرے لال، مگر اتنا کرو پہلے اپنی ماں سے اور اپنی چاہنے والی پھوپھی سے اجازت لے لو، تمہاری پھوپھی نے تمہیں بڑے ناز و نام سے پالا ہے. کہا اچھا بابا. ماں کے خیمے میں آئے، ماں کے خیمے میں پہنچے تو دیکھا ماں مصلی عبادت پر ہے. کہا ماں ابھی تو نماز کا وقت نہیں ہوا، آپ مصلی عبادت پر کیوں ہیں؟ ام لیلہ کہتی ہیں علی اکبر آج قربانی کا دن ہے، مصلی اس لیے بچھایا ہوا ہے تیرا لاشا آئے تو سجدہ شکر ادا کروں. ہم سب مائیں ہیں، ہر ماں چاہتی ہے اپنی اولاد کو موت سے بچا لیں. ہم سب کا سلام ہو کربلا والی ماؤں پہ، وہ ماں منتظر ہیں آج دین اسلام کو بچانے کے لیے ہمیں اپنے لال قربان کرنے ہیں. علی اکبر سمجھ گئے، ماں نے اجازت دے دی. بی بی زینب کبرا کے خیمے میں آئے، اور جب خیمے میں آئے نا تو بی بی زمین پہ بیٹھی ہوئی تھی، بی بی زینب کبرا کے زانوں پہ سر رکھ کے لیٹ گئے علی اکبر. بی بی زینب کبرا پیار سے بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگی، کہ علی اکبر کیا ہوا، اس طرح سے کیوں لیٹ گئے؟ علی اکبر کہتے ہیں پھوپھی اماں جب بھی کچھ پوچھنا ہوتا تھا آپ سے پوچھتا تھا، آج بھی ایک سوال پوچھنے آیا ہوں.
جہاں پہ زینب کبریٰ کہتی ہے پوچھو بیٹا کیا پوچھنا ہے، کہ پھوپھی اما اتنا بتا دیجئے آپ کا مرتبہ بلند ہے یا میری دادی فاطمہ زہرا کا؟ پھر بھی زینب کبریٰ رونے لگی، آنکھوں سے آنسو گرنے لگے، علی اکبر تو نے یہ کیا پوچھ لیا، یہ کیا پوچھ لیا، کہاں میری ماں کا مرتبہ اور کہاں میں؟ اب علی اکبر نے کہا پھوپھی اما میں آپ کا بیٹا ہوں نا، اپنے بیٹے کو زہرا کے لال پہ قربان کر دیجیے، آج زہرا کے لال پہ بڑی غربت کا وقت ہے، میرا بابا بہت غریب ہو گیا ہے، میرا بابا بہت مظلوم ہو گیا ہے۔ بی بی زینب کبریٰ روتے ہوئے کہتی ہے علی اکبر میں اب تجھے روک نہیں سکتی، جا میرے لال آئے ہیں بابا کے پاس، بابا میں نے اجازت لے لی۔ اب مولا نے تیار کرنا شروع کیا علی اکبر کو، سر پہ امامہ باندھ رہے تھے، کہا علی اکبر بیٹھ جاؤ، علی اکبر دو زانو بیٹھ گئے، مولا حسین سر پہ امامہ باندھنے لگے، امامہ باندھتے جاتے تھے اور کہتے جاتے تھے انا للہ و انا الیہ راجعون، گویا بیٹے کو امامہ نے کفن پہنا رہے تھے۔ علی اکبر کو تیار کر دیا مقتل کے لیے، اب علی اکبر نکلنا چاہتے ہیں مگر بیویوں نے صدا دی، علی اکبر خیمے میں آ جاؤ، ہم دونوں جانب کھڑے ہو جاتے ہیں، ہمارے درمیان سے گزر جاؤ، ہم تمہاری آخری مرتبہ زیارت کر لیں۔ عزاداروں بیویاں دونوں جانب کھڑی ہو گئی، علی اکبر گزر رہے تھے، میں بھی ماں ہوں، آپ سب صاحبان اولاد ہیں، ذرا کلیجے پہ ہاتھ رکھ کے سوچیے وہ جو بیویاں کھڑی تھی ان میں ام لیلہ بھی تو کھڑی ہوگی، اور بی بی کی نگاہیں علی اکبر کا تمام کر رہی ہوگی، میرا یاسین لال اب نظر نہیں آئے گا۔ جب بھی علی اکبر خیمے سے نکلنا چاہتے تھے بیویاں دامن پکڑ لیتی تھی، جب بہت دیر ہوئی مولا حسین خیمے میں آئے، کہا بیویوں مسافر کا راستہ نہ روکو، علی اکبر کو جانے دو، علی اکبر کا بازو پکڑ کے مولا خیمے سے باہر لائے، علی اکبر کو گھوڑے پہ سوار کیا، جب سوار کر دیا نا تو علی اکبر نے گھوڑے پہ بیٹھے ہوئے جھک کے بابا کے کان میں کچھ کہا، اور جب کہا مولا حسین کے کان تو مولا کے قدم لرزنے لگے۔ بی بی زینب کبریٰ دیکھ رہی تھی یہ منظر، کہا بھیا علی اکبر نے کیا کہہ دیا، آپ کے جسم پہ لرزہ تاری ہوا، کہا زینب علی اکبر کہہ رہے تھے بابا میری ماں میرا دکھ برداشت نہیں کر سکے گی، جب تک زندہ رہیے گا میری ماں کا خیال رکھیے گا۔ علی اکبر آگے بڑھے، مولا حسین جیسے علی اکبر آگے بڑھتے مولا حسین نے پکار کے کہا بارالہ تو دیکھ رہا ہے، اب تیری بارگاہ میں اس کو بھیج رہا ہوں جو صورت و سیرت و کردار میں تیرے رسول کے مشابہ تھا، جب جب نانا رسول اللہ کی زیارت کرنا چاہتا تھا علی اکبر کو دیکھ لیتا۔ علی اکبر آگے بڑھے، مولا حسین نے کہا اکبر سنو بیٹا جب تک باپ نظر آتا رہے مڑ مڑ کے دیکھتے رہنا، اپنا چہرہ دکھاتے رہنا۔ علی اکبر آگے بڑھے، گھوڑے کی رفتار بڑھی، مولا کی بھی رفتار بڑھی، مولا نے دوڑنا شروع کیا، علی اکبر نے جیسے پیچھے مڑ کے دیکھا دیکھا بابا دوڑتے ہوئے چلے آ رہے ہیں، کہا بابا رک جائیے، بابا رخصت کر چکے آپ پیچھے پیچھے نہ آئیے۔ مولا حسین کہتے علی اکبر تجھے نہیں پتا یہ میں نہیں آ رہا، میرا دل کھنچا رہا ہے، علی اکبر اگر تیرا کوئی تجھ جیسا بیٹا ہوتا تو تجھے پتا ہوتا میرے قلب پہ کیا گزر رہی ہے۔ علی اکبر کہتے بابا بس خیمے میں چلے جائیے میں مقتل کی طرف جاتا ہوں۔ علی اکبر گئے، مولا در خیمہ پہ کھڑے ہو گئے، بڑی شان سے لڑے ہیں علی اکبر، لشکر عزیز والے پکار اٹھے یہ حیدر کرار کا پوتا ہے اسے گھیر کے مارو، عزاداروں چاروں طرف سے تیروں تبڑ چلے، ایک شقی قریب آیا سینے پہ علی اکبر کے نیزہ مارا، نیزہ مار کے نکالنا چاہتا ہے کھینچ رہا ہے، بڑی دیر تک نیزے میں سینہ علی اکبر میں جنگ ہوتی رہی، نیزہ ٹوٹ گیا، نیزے کا پھل کلیجے میں گھس گیا، اب علی اکبر سنبھل نہ سکے گھوڑے پہ، صدا دی بابا ادرکنی۔ مولا حسین نے جیسے علی اکبر کی صدا سنی خیمے سے نکلے، تاریخ یہ کہتی ہے مولا اس طرح دوڑ رہے تھے جیسے نظر نہ آ رہا ہو، بنا ہی چلی گئی ہو، لڑکھڑا کے گرتے تھے پھر اڑتے تھے پھر کہتے تھے یا علی یا علی یا علی کہتے ہوئے، عزاداروں ہم جب پریشان ہوتے نا مولا کو بلاتے نا یا علی، مطلب مولا حسین پہ کیا گزر رہی تھی، یا علی کہتے ہوئے جا رہے تھے، جوان بیٹے کے لاشے پہ پہنچے،
جوان بیٹے کے لاشے پہ پہنچ کے دو زانوں بیٹھ گئے مولا. دیکھا علی اکبر کے سینے پہ ہاتھ ہے. کہا علی اکبر ہاتھ ہٹا دو لال. کہا بابا بہت تکلیف ہے. کہا میرے لال ہاتھ ہٹا دو, بابا تیرا زخم دیکھنا چاہتا ہے. بابا آپ دیکھ نہیں سکیں گے, آپ برداشت نہیں کر سکیں گے. کہا علی اکبر میں بہت صابر ہوں, ہاتھ ہٹا دے میرے لال. علی اکبر نے ہاتھ ہٹایا, نیزے کا پھل گڑا ہوا تھا کلیجے میں. باپ بیٹے سے پوچھ رہا ہے. مولا حسین کہتے علی اکبر بہت تکلیف ہے. کہا بابا بہت تکلیف ہے. مولا دو زانو بیٹھے, ایک ہاتھ علی اکبر کے سینے پہ رکھا, ایک ہاتھ بچی کے پھل پہ رکھا. اب جو بچی کا پھل کھینچنا چاہتے ہیں نجف کی طرف رخ کر کے کہا آؤ بابا علی میری مدد کو آؤ. نیزے کا پھل کھینچا, یا علی مدد. علی اکبر کی روح پرواز کر گئی. مولا حسین کھڑے سوچ رہے ہیں ارے علی اکبر اب تمہارے لاشے کو کیسے خیمے میں لے کے جاؤں. مولا لاشا جوان کا اٹھا کے خیمے میں آئے, دیکھا لیلا نہیں ہے. کہا زینب لیلا کو بلا لاؤ, اپنے لال سے رخصت ہو لے. فضا گئی ہیں, بی بی زینب دوڑی ہیں. اب جو گئی لیلا کے خیمے میں, کہا لیلا بھی اس طرح سے دوڑ رہی تھی مگر نظر نہیں آ رہا تھا. فضا میری بینائی جا رہی ہے, مجھے پہنچا دو میرے لال کے لاشے تک. بارالہ تجھے محمد و آل محمد کے مصائب کا واسطہ, تجھے علی اکبر کے مصائب کا واسطہ. بارالہ ہماری اس قلیل عبادت کو ہم سے قبول فرمائے. پاک پروردگار اس مجلس عزا کو وسیلہ بناتے ہیں, ہم سب کے تمام گناہ نے کبیرہ اور صغیرہ معاف فرما دے. پاک پروردگار ہم سب دلوں میں حاجتیں رکھتے ہیں. اس فرش عزا پہ مادر حسنین بھی موجود ہیں, اس فرش عزا پہ ملائکہ بھی موجود ہیں, آئمہ بھی موجود ہیں. تجھے واسطہ دیتی ہوں مادر حسنین کا. شہزادی فاطمہ زہرا کے صدقے میں جس جس ماں کے دل میں جو بھی اولاد کے لیے دکھ ہو خدایا اسے دور کر دے. جو لا ولد ہے اسے اولاد کی نعمت عطا کر دے. جو قرض دار ہے غیب سے اس کا قرض ادا کر دے. جو رزق و روزی کے مسائل میں گرفتار ہو اس کی روزی کا سبب بنا دے. مومنان آل محمد میں جو جو بیمار ہیں تجھے واسطہ حسین کی بیمار بیٹی فاطمہ صغرا کا غیب سے شفا کاملہ عطا فرما. ہم سب جن جسمانی اور روحانی امراض میں گرفتار ہیں خدایا ہم سب کو شفا کاملہ عطا فرما. پاک پروردگار مظالم بڑھتے جا رہے ہیں, ایام عزا شروع ہوا ہے, روزانہ ہم شہادتیں سن رہے ہیں. بارالہ تجھے شہدائے کربلا کا واسطہ, اسیران کربلا کا واسطہ. مومنین جہاں جہاں موجود ہیں دنیا میں سب کی جان مال عزت و آبروں اور ایمان کی حفاظت فرما. بارالہ اس عزائے حسینی کی حفاظت فرما. پاک پروردگار دشمنوں کی ان کو انہی کی سازشوں کے جال میں پھنسا دے, ان کا مکر ان کی طرف پلٹا دے, اور ان مظالم کے انتقام کے لیے حضرت حجت کے ظہور میں تاجل فرما. امام زمان جب ظہور فرمائے اور صدا دے تو میں اور آپ سب لبیک کہنے والوں میں آگے آگے ہوں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ماتم ہے.